سے ظلم کو دور کرے بالکل اسی طریقے سے مرد کو بھی یہ اختیار ہے کہ اس پر عورت کی طرف سے کچھ ظلم ہو رہا ہو تو اپنے ظلم کا ڈیفنس لینے کے لیے وہ کیا کر سکتا ہے آدمی یہ کہے گا تب تو پھر مردوں کو بھی اجازت ہونی چاہیے تھی کہ وہ جا کر حاکموں کے ذریعے سے عورت کو مار کھلائے یا پولیس کے پاس جائے مار کھلائے یہاں پر عورت کو مار سکنے کی بات کیوں آ گئی ڈائریکٹ مرد کو کیوں ایسا جو ہے کہہ دیا گیا تو پہلی بات تو میں نے بتایا چونکہ عورت ڈائریکٹ مرد کو مارنے کے جنرلی یہ حالات ذرا امکان نظر نہیں آتے کیونکہ کمزور مخلوق ہے لیکن مرد اپنی عزت کو باہر لے جا کر سالو کرنے کے بجائے اگر گھر میں سالو کر لیتا ہے تو اس میں عورت کی عزت بچ جائے گی ویری گڈ